हालेलुया, खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। थैंक यू सो मच। तशरीफ रखें, सब लोग बैठ जाएं। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरी तरफ से आप सबको सलाम, जय मसीह की। और मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब लोग ठीक हैं, खुदा की पनाह में हैं, खुदा ने आपको संभाला हुआ है। हालेलुया। क्या आप सब लोग खुश हैं? ज़ोरदार ताली बजा दें अपने लिए। मेरे अज़ीज़ों, मैं खुदावंद की नहायत शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद ने दोबारा से मुझे यहाँ पे मौका दिया कि मैं आप सबके दरमियान में कलाम को शेयर कर सकूँ। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, और खुदा के बाद खुदा के खादम और खुदा की खादमा का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया और मुझे मौका दिया कि मैं आप सबके लिए बरकत का बायस बन सकूँ। आमीन, हालेलुया। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने को हैं, सीखने को हैं, बहुत से लोग इस आयत को अपनी दुआ में कोट करते हैं। बहुत से लोग इस आयत को जो है ना बोलते हैं जब दुआ करते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज हम इसकी गहराई में जाने वाले हैं। आमीन। जब मैं खुदा से कलाम मांग रहा था, जब मैं दुआ कर रहा था, तो ये आयत खुदा मुझे दे रहा था। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी का ये पहला मैसेज होगा, ये मेरी ज़िंदगी का पहला सरमन होगा जो सिर्फ मुझे एक ही आयत मिली है। मैंने काफ़ी दफ़ा मैसेजेस दे चुका हूँ, मैं कितने मैसेज दिए हैं मैंने बाइबल से, मैंने काफ़ी हवाले पढ़े हैं आगे से पीछे से, लेकिन आज का जो वचन है मुझे सिर्फ खुदा ने एक आयत दी है। और मेरा ईमान यकीन है कि जब आप सुनेंगे और आप बरकत पाएंगे, और जितने लोग दुआ में इस आयत को पढ़ते थे, कोट करते थे, आप सोचेंगे और आप समझेंगे कि इसमें कितना रेवलेशन है। आमीन, हालेलुया। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, अक्सर जैसे मैंने आपको बताया कि हम जब दुआ करते हैं तो हम लोग हमेशा इस आयत को कोट करते हैं, यूहन्ना 3:16। मेरे साथ मिलकर निकाले यूहन्ना 3:16। मेरा ख्याल है कि जितने लोग यहाँ पे बैठे हैं सबको शायद ये आयत जो है ना ज़ुबानी आती है, सबको शायद आती होगी। अगर अभी तक आपने इस आयत को नहीं पढ़ा, अगर अभी तक आपने इस आयत को नहीं सुना, तो समझिए कि फिर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है। आमीन। तो खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। आमीन। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम सीखने वाले हैं कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। जैसा मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि अगर अभी तक आपने इस आयत को नहीं पढ़ा, नहीं सुना, तो समझें कि अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा। और ये जो आयत है ये पूरी बाइबल का एक खलासा है। ये जिसे आप निचोड़ कहते हैं ना, ये पूरी बाइबल का निचोड़ इसी आयत के अंदर है। आमीन। जब मैं इस आयत को पढ़ रहा था तो इस आयत में हम सीखते हैं, ये आयत हमें खुदा की नजात के बारे में सिखाती है, खुदा के करीब लेके जाती है, क्योंकि खुदा जो है हमारा वो मोहब्बत है। आमीन। इस आयत में मैं कुछ आपको 4 सच्चाइयाँ जो बताना चाहता हूँ वो ये है। सबसे पहली, खुदा मोहब्बत है। नंबर 2 पे खुदा तोहफा है। नंबर जो 3 है वो ये है कि इंसान का जवाब और हमेशा की ज़िंदगी। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। मेरे अजीज़ों, मोहब्बत का जो आगाज़ है, मोहब्बत का जो आगाज़ था, मोहब्बत का जो शुरू था, जो मोहब्बत की शुरुआत थी, वो खुदा ने की थी। हम लोगों ने पहले खुदा से मोहब्बत नहीं की थी, बल्कि खुदा ने पहले हमसे मोहब्बत की थी, क्योंकि खुदा क्या है? मोहब्बत है। आमीन। मैं किसी आम मोहब्बत की बात नहीं कर रहा, मैं एक ख़ास मोहब्बत की बात कर रहा हूँ। वो मोहब्बत जिसमें कोई शर्त नहीं है, ये वो वाली मोहब्बत है जो खुदा आपसे करता है। जब इंसान गुनाह में था तो खुदा ने आपसे मोहब्बत की। हालेलुया। क्यों? क्योंकि खुदा के कलाम में क्या लिखा है कि जब हम खुदा के कलाम का मुताला करते तो लिखा है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबियाँ हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे, जब हम गुनाह में थे, तो मेरी और आपकी खातर मुआ ये है मेरे और आपके खुदा की मोहब्बत। खुदा ने
हम सबसे मोहब्बत इसलिए नहीं की थी कि हम बहुत अच्छे थे, बल्कि इसलिए कि क्योंकि खुदा क्या है, मोहब्बत है। हालेलुया। और मेरे अजीज़ों, खुदा मोहब्बत है। इसके लिए मैं आपको कुछ पॉइंट दूंगा, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हैं, शायद आने वाले टाइम पे आपके काम आए। सबसे पहला जो मेरा पॉइंट वो ये है कि खुदा हमसे बेलौस मोहब्बत करता है। बेलौस मोहब्बत खुदा हमसे करता है। खुदा ने हमसे कफ़ारे की मोहब्बत की है, क्योंकि उसने अपना कफ़ारा मेरे और आपके लिए दिया। ये हमारे खुदा की मोहब्बत है। उसने हमें छुटकारे की मोहब्बत दी है। छुटकारे की मोहब्बत खुदा ने हमसे की है। और जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि खुदा ने हमसे वो मोहब्बत की है जिसमें कोई शर्त नहीं है। बेशर्त खुदा ने हमसे मोहब्बत रखी है। और नंबर 4 है, खुदा ने हमसे हमेशा कायम रखने वाली मोहब्बत की है। वो मोहब्बत जिसका कोई एंड नहीं है, वो मोहब्बत जिसकी कोई हद नहीं है, वो मेरे और आपके खुदा ने हमसे मोहब्बत की है। नंबर 5 पे क्या है? कुर्बानी देने वाली मोहब्बत। नंबर 6 है जज ना करने वाली मोहब्बत। अक्सर हम लोग जज करते हैं ना कि यार मैं तेरे प्यार करता, तू मैंने प्यार नहीं करता है। लेकिन ये वो वाली मोहब्बत नहीं है। ये वो मोहब्बत है जिसमें कोई जजमेंट नहीं है। वो आपको प्यार करता है। माफ करने वाली मोहब्बत। मेरे जीजो, जब कभी हमसे कोई गलती कताई होती है, जब हम गुनाह में गिर जाते हैं, लेकिन जब भी हम तौबा करते हैं, जैसे ही हम खुदा से माफ़ी मांगते हैं, तो खुदा हमें क्या कर देता है? माफ़ कर देता है, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। ढूंढने वाली मोहब्बत। खुदा हमसे ढूंढने वाली मोहब्बत करता है। आपको याद है कि खुदा ने कहा कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ। एग्जाम्पल, जैसे कि 100 बेड़े हैं, अगर 99 वहाँ पे हैं और एक गुम हो गया है, तो मेरा और आपका जो खुदा है उससे क्या करता है? ढूंढता है। ना कि ढूंढता है, बल्कि उसको क्या करता है? अपने कंधों पर उठा के लाता है। ये है मेरे और आपके खुदा की मोहब्बत। हालेलुया। और मेरे जीजो, मौका देने वाली मोहब्बत। खुदा आपको बार बार मौका देता है। खुदा आपको बार बार चांस देता है कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ चुकी है। ब्लेसिंग वाली मोहब्बत, गिविंग मोहब्बत खुदा आपसे करता है मेरे जीजो, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता का क्या किया बेटा? बख्श दिया। हालेलुया। आगे जब हम इसको पढ़ते हैं तो लिखा है दुनिया से मोहब्बत क्यों की खुदा ने। दुनिया से मुराद ये नहीं है कि ज़मीन, बल्कि हर एक इंसान से खुदा ने मोहब्बत की है। वो चाहे अमीर हो, वो चाहे गरीब हो, वो चाहे गुनाहगार हो, वो चाहे बीमार हो, वो चाहे कमज़ोर हो, वो किस कौम से है, वो किस जाति से है, वो किस धर्म से है, खुदा ने आपके हर एक के साथ खुदा ने क्या की? मोहब्बत की। आप इंग्लिश बोलते हैं, आप उर्दू बोलते हैं, आप पंजाबी बोलते हैं, आप हिंदी बोलते हैं, खुदा ने आप सबसे क्या की है? मोहब्बत की है। हालेलुया। और आगे जब हम इसको पढ़ते हैं तो लिखा है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। इकलौता बेटा खुदा ने क्या किया? हमारे लिए बख्श दिया। ये जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये अल्फाजों वाली मोहब्बत नहीं है। ये अल्फाजों वाली मोहब्बत नहीं है कि जैसे आप खुदा के कलाम में भी लिखा है कि तुम मुंह से तो मुझे ए खुदा कहते हो, लेकिन तुम्हारे दिल मुझसे दूर है। ये अल्फाजों वाली मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत मैंने जैसे आपको ऑलरेडी बताया, मोहब्बत कुर्बानी मांगती है। और खुदा ने क्या किया? अपना इकलौता बेटा क्या किया? बख्श दिया। बख्श देने का मतलब यह है कि उसने क्या किया? दुनिया में भेजा मेरे और आपके गुनाहों की खातर। मेरे और आपकी खातर उसने क्या किया? सलीब को लिया। और मैं आपको एक खास बात बताना चाहता हूं कि आसमानी बाप ने यहां पे क्या किया है? उसने किसी फरिश्ते को नहीं भेजा, किसी नबी को नहीं भेजा, बल्कि उसने अपने इकलौते बेटे को देने से गुरेज ना किया। ये है मेरे और आपके खुदा की मोहब्बत। मेरे जीजो, जिसने अपने इकलौते बेटे को देने के लिए गुरेज ना किया, क्योंकि खुदा क्या है? मोहब्बत है। खुदा ने अपने बेटे को क्यों दुनिया में भेजा? खुदा ने अपने बेटे को क्यों दिया? क्योंकि गुनाह की कीमत क्या थी? मौत थी। गुनाह की मजदूरी क्या थी? मौत थी। मेरे अजीजों, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि गुनाह
जो इंसानों ने किए थे, हम शायद उसकी कीमत अदा नहीं कर सकते थे। इसलिए खुदा ने क्या किया, यस्सु को भेजा, क्योंकि हमारे जो गुनाह थे वो इस कदर ज़्यादा थे, वो इतने बड़े गुनाह थे कि शायद हम उसका कफारा खुद नहीं दे सकते थे। इसलिए मेरे और आपके गुनाहों की खातिर खुदा ने क्या किया, यस्सु को दुनिया में भेजा। आमीन, हालेलुया। और कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है कि देखो खुदा का बरा जो दुनिया के तमाम गुनाहों को क्या कहता है, उठाए लिए जाता है। मेरे जो ये है मेरे और आपके खुदा की मोहब्बत। हालेलुया। और आगे लिखा है कि जो कोई उस पर क्या करे, ईमान लाए। जो कोई, कितना खूबसूरत लफ्ज़ है, जो कोई इससे मुराद, जैसे मैंने आपको बताया ऑलरेडी, कि चाहे कोई अमीर है चाहे कोई गरीब हो, इसमें कोई इम्तियाज़ नहीं कि मैं गरीब हूँ, मैं अमीर हूँ, या मैं बहुत जी पढ़ा लिखा हूँ। चाहे कोई गुनाहगार है, चाहे कोई पढ़ा लिखा है, चाहे कोई अमीर है, चाहे कोई गरीब है, खुदा ने यहाँ पे क्या किया, हर एक इंसान को खुदा ने की दावत दी है कि जो कोई, जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि खुदा कौन से हमसे मोहब्बत करता है, जिसमें कोई शर्त नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक शर्त है कि जो कोई क्या करे उसके ऊपर ईमान लाए। तो ईमान लाना मेरे दोस्तों बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग जो यहाँ पे बैठे हैं, शायद हम लोग समटाइम सोचते हैं हाँ जी खुदावंद की प्रेजेंस यहाँ पे है, खुदा यहाँ पे मौजूद है, खुदा यहाँ पे उतरा हुआ है। ये कहना काफ़ी नहीं है, ये कहना काफ़ी नहीं है, बल्कि उसे क्या करें, अपना शख्सी नजात देंदा उसको क्या करें, कबूल करें, उसे अपना उदार करदा स्वीकार करें, उस पर क्या करें, भरोसा करें, अपनी जिंदगियां उसके हवाले करें, उसकी पैरवी करें, उसके कलाम के ऊपर चले, उसके वचनों के ऊपर चले। फिर आप क्या करेंगे, उसके ऊपर ईमान लेके आएंगे। आमीन, हालेलुया। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तुम ईमान के वसीला से फजल ही से क्या निजात पाते हो। आमीन। और मेरे अज़ीज़ों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब हम लोग इसको आगे पढ़ते तो लिखा है कि हलाक ना हो। आपको मज़ा आ रहा है कि एक एक लफ्ज़ का मैं आपको तशरीह करके बता रहा हूँ, एक एक लफ्ज़ का मैं आपको तर्जुमा करके बता रहा हूँ कि एक आयत में खुदा ने कितने रेवलेशन रखे हैं। शायद हम लोग बाइबल खोली 1 मिनट में पढ़े और शू करके हम लोग साइड पे हो गए। लेकिन देखिए जब हम लोग इसको एक एक लफ्ज़ करके पढ़ते हैं तो खुदा में क्या करता है, बरकतें देता है। लिखा है कि हलाक ना हो। हलाक मेरे जो खुदावंद जो है किसी की हलाकत नहीं चाहता। हमारा यसू किसी की हलाकत नहीं चाहता। हर एक इंसान जो है वो एक दिन खुदा के सामने क्या होगा, खड़ा होगा। खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता। ये दुनिया मेरे अजीज़ों ये फ़ानी है, ये ख़त्म हो जानी है। ये दुनिया आर्जी है, ये टेम्परेरी है। लेकिन गुनाह जो क्या करता है, हमें हलाकत की तरफ लेके जाएगा। गुनाह हमें क्या करेगा, हलाकत की तरफ लेके जाएगा। लेकिन मेरे अज़ीज़ों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यस्सु हम में से जितने यहाँ पे बैठे हैं, जितने सुन रहे हैं, यस्सु किसी की हलाकत नहीं चाहता, क्योंकि खुदा आपसे क्या करता है, मोहब्बत करता है। आमीन। गुनाह क्या करता है हमारी ज़िंदगी में, गुनाह, सॉरी मुझे कुछ आपको शायद दिखाना पड़े, मैं भी यूज़ करता हूँ, कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि मैं 2-2 3-3 यूज़ करता हूँ, कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी चीज़ है अगर आप इसको अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। लेकिन गुनाह हमसे क्या करता है, खुदा से हमें क्या करता है, जुदा करता है, हमारे दिलों को सख्त करता है। समटाइम जब आप कुछ देखते हैं, आपके दिल में एक ही बात आती है, यार इसका कितना सख्त दिल है, यार इसको रहम नहीं आ रहा कि किसी को कोई मार रहा है कि कुछ कर रहा है। क्यों? कि जब आपकी ज़िंदगी में गुनाह होगा ना, तो वो आपको क्या करेगा, खुदा से जुदा करेगा। और ये गुनाह तो आप साथ में ले लेके घूमते हैं पॉकेट में। जब कभी आप बेड पे बैठ गए, आपको पता नहीं चला 2 घंटे हो गए, 3 घंटे हो गए, आपने रीलें जो है देख देख के आपके पास टाइम ही नहीं है। और सबसे बड़ा जो गुनाह वो यही है मेरे से। क्यों? जैसे मैंने आपको बताया, गुनाह क्या करता है, खुदा से आपको क्या करता है, जुदा करता है, आपके दिलों को सख्त करता है, आपको दुआ करने से रोकता है। बहुत से लोग मेरे साथ इस बात से एग्री करेंगे, जब हम लोग विजिट करते हैं ना कैंपों में, लड़कों के रूमों में हम जाते हैं ना, तो उनकी शक्ल बता रही होती है कि वो क्या कर रहे हैं। हमने उनके पास के, हाँ जी रेडी हो, नहीं रेडी हो, हाँ जी। क्यों? जब आप गुनाह में होंगे ना, तो फिर आपके पास कोई जवाब नहीं होगा, आप सोचेंगे कि मैं क्या करूं। वो गुनाह क्या करता है, आपको चर्च आने से रोकता है, आपको दुआ करने से रोकता है। यानी कि आपने अगर सुबह दुआ की है तो शाम को आप सोचेंगे नहीं यार चढ़ की करनी, रात सुबह दुआ की थी, इसने रात में फिर दुआ ही करनी है, थोड़ी देर मोबाइल में देख लेने हैं। ऐसे ही है।
تو گناہ کیا کرتا ہے؟ ہمیں خدا سے دور کرتا ہے، بلکہ ہمیں ابدی ہلاکت کی طرف لے کے جاتا ہے۔ میرے عزیزو، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ لیکن مسیح ہماری زندگی میں کیا کام کرتا ہے؟ وہ ہمیں معاف کرتا ہے، وہ ہمیں پاک کرتا ہے، وہ ہمیں صاف کرتا ہے، اور وہ ہمیں کیا کرتا ہے؟ اپنی نجات کی طرف لے کے جاتا ہے۔ یہ ہے میرے اور آپ کے خدا کی محبت۔ ہاللیلویہ۔ لاسٹ میں لکھا ہے ہمیشہ کی زندگی پائیں، بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ ہمیشہ کی زندگی کا کیا مطلب ہے؟ ہمیشہ کی زندگی کا مطلب ہے کہ خدا کے ساتھ رشتہ بنانا، خدا کے ساتھ تعلق بنانا۔ اور جب آپ خدا کے ساتھ تعلق بناتے ہیں، جب آپ سمجھتے ہیں، اس چیز کو پڑھتے ہیں، تو خدا ہمیشہ کی زندگی کی برکتیں آپ کے اوپر دیتا ہے۔ کیسے؟ لکھا ہے کہ گناہوں کی معافی، آپ کو گناہوں کی معافی مل جائے گی، خدا کے ساتھ آپ کا تعلق ہوگا، آپ کو روحانی طور پر آپ کو سکون ملے گا۔ دیکھیں، جب آپ کوئی مشکل میں ہیں، آپ کسی پریشانی میں ہیں، جب آپ کسی ٹینشن میں ہیں، جب آپ ہمارے پاس بھی آئیں گے تو ہمارے پاس بھی یہی چابی، دوسری کوئی چابی نہیں ہے۔ ہم بھی آپ کو کیا کہیں گے کہ دعا میں جو ہے نا جھک جاؤ، خدا کے حضور جھک جاؤ۔ جب آپ دعا کریں گے تو آپ کو تسلی ہوگی، آپ کو اطمینان ہوگا، کیونکہ یہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا۔ اور آپ کی جو دعائیں ہیں وہ عام دعائیں نہیں ہوں گی، آپ کی پاورفل دعائیں ہوں گی، آپ کی جلالی دعائیں ہوں گی، اور انہی دعاؤں میں خدا آپ کو نئی امید دے دے گا، نیا زور آپ کو دے دے گا، اور ابدی خوشی آپ کو دے دے گا۔ آمین۔ یہ ہے میرے اور آپ کے خدا کی محبت۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک اگزامپل دینا چاہوں گا۔ اگر ایک بچہ جو ہے وہ یتیم ہے، جس کے پاس باپ نہیں ہے، ایک بچہ جو یتیم ہے، جس کے پاس باپ نہیں ہے، اگر اس سے باپ کی محبت مل جائے، آپ نے اکثر دیکھا ہے نا، بہت سے بچے ایسے ہیں جن کے کوئی وارث نہیں ہے، لوگ کیا کرتے ہیں؟ ان بچوں کو کیا کرتے ہیں؟ پکڑتے ہیں اور اپنے پاس لے جاتے ہیں، اپنے گھر میں لے جاتے ہیں۔ آپ سوچیں، اگر کسی یتیم بچے کو باپ کی محبت مل گئی تو اس کی ساری زندگی کیا ہوگی؟ چینج ہو جائے گی، کیونکہ اس کو نئی زندگی مل جائے گی۔ آمین۔ ایسے ہی میرے عزیزو، جب ہم خداوند یسوع مسیح کو، جب ہم لوگ اسے قبول کرتے ہیں، جب ہم اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، تو ایسے ہی ہماری جو زندگیاں ہیں وہ کیا ہوتی ہیں؟ چینج ہو جاتی ہیں۔ ایسے ہی ہماری زندگیاں کیا ہوتی ہیں؟ نئی ہو جاتی ہیں۔ آمین۔ اور آگے لکھا ہے کہ جیسے انسان کیا کرتا ہے؟ خدا کو اپنا فرزند بناتا ہے۔ خدا آپ کو کیا کرے گا؟ اپنا فرزند بناتا ہے، اور آپ کو روحانی زندگی یعنی کہ نئی زندگی خدا آپ کو دے دیتا ہے۔ اور میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آپ سے کیا کرتا ہے؟ محبت کرتا ہے۔ کوئی بھی بڑا سے بڑا گناہ آپ کو خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا، کیونکہ خدا ہمارا کیا ہے؟ محبت ہے، اور یسوع ہی نجات کا رستہ ہے۔ یسوع ہی نجات کا رستہ ہے، اس کے اوپر ایمان لائیں۔ ایمان کے بغیر آپ نجات نہیں پا سکتے۔ اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آج آپ کے لیے گڈ نیوز ہے کہ آج آپ کی نجات کا دن ہے، آج نجات کو قبول کرنے کا دن ہے۔ ہاللیلویہ۔ لیکن میرے عزیزو، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، ابھی بھی شاید بہت سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں، ابھی بھی ان کے مائنڈ میں یہ باتیں چل رہی ہیں، نہیں یار میں بہت گناہ گار ہوں، نہیں یار میں تو بہت نکما ہوں، نہیں یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ تو میرے عزیزو، میں نے جیسا آپ کو بتایا، آپ اس آیت کو پڑھ لیں، یوحنا 3:16 کو، جس میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس کے اوپر ایمان لائے ہلاک نہ ہو، بلکہ کیا کرے؟ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، ہمیشہ کی زندگی اسی کے پاس ہے، اس کے اوپر ایمان لے کے آئیں۔ اس نے ہر ایک انسان کو یہاں پہ دعوت دی ہے، ہر ایک انسان اس میں شامل ہو سکتا ہے، اور اس کے اوپر ایمان لے کے آئیں گے۔ جب آپ اس کے اوپر ایمان لے کے آئیں گے، آپ کو آپ کے جو گناہ ہیں وہ آپ کے گناہ جو ہے وہ خدا معاف کرے گا، آپ کو اپنا فرزند بنائے گا، اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی کیا کرے گا؟ عطا کر دے گا۔ آمین۔ اور میرے عزیزو، لاسٹ بات میں کہہ کے بند کرنے کو ہوں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گناہ اس ٹائم پیک پہ ہے، زور پہ ہے۔ لیکن آج جب میں صبح دعا کر رہا تھا تو یہ الفاظ مجھے خدا نے دیے تھے کہ بہت سے لوگ، بہت سی جو میری بہنیں ہیں اسپیشلی، یہ ان کے لیے ہے، بھائیوں کے لیے بھی ہے، ٹھیک ہے؟ جب کوئی آپ سے پوچھتا ہے یا آپ سے کوئی سوال کرتا ہے کہ آپ ریلیشن میں ہیں، کیا آپ ریلیشن میں ہیں، ان کو بولے یس میں ریلیشن میں ہوں، آئی ایم ریلیشن ود جیزس،
कि उससे कहें हाँ मेरा जो रिलेशन है वो खुदा के साथ है, क्योंकि मेरी जो मोहब्बत है वो खुदा के साथ है। मेरे जीजो, जब आपका तल्लक, जब आपका रिलेशन खुदा के साथ होगा, जो सामने वाला शायद आपको आपके साथ खेलना चाह रहा है, शायद आपके साथ प्ले करना चाह रहा है, शायद आपके साथ ड्रामा करना चाह रहा है, जब आप उसे बताएंगे कि हाँ जी मेरा रिलेशन जो है वो यीशु के साथ है, हाँ जी मेरा जो रिलेशन है वो खुदा के साथ है, तो आपको जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वही फिर उसे जवाब दे देगा। आमीन। मेरा ईमान यकीन है कि इस कलाम के वसीले से खुदा ने आपको बरकत दी। अपने कदमों में खड़े हो जाएंगे हम सब लोग। आए हम चंद लम्हे जो है ना वो दुआ में गुजारते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे, अपने हाथों को बुलंद करेंगे। आसमानी जलाली बाप तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी तमजीद करता हूँ यहोवा पाक खुदा। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ यहोवा पाक खुदा के जो कलमा, जो कलाम खुदावंद पाक खुदा तूने मुझे दिया था खुदावंद पाक खुदा, मैंने तेरे लोगों तक पहुँचा दिया खुदावंद पाक खुदा। और खुदावंद मैंने इनको बता दिया है कि तूने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि तूने अपना इकलौता बेटा इनको बख्श दिया खुदावंद पाक खुदा। और खुदावंद पाक खुदा मैं ईमान रखता हूँ यहोवा पाक खुदा, यकीन रखता हूँ यहोवा पाक खुदा कि आज तेरे लोग खुदावंद पाक खुदा तुझे जानेंगे, तुझे मानेंगे, तुझे पहनेंगे कि तू ही हमारा जिंदा खुदा है और तेरे सिवा हमारी भलाई नहीं खुदावंद पाक खुदा। खुदावंद तेरे इस प्यार के लिए, तेरे इस मोहब्बत के लिए खुदावंद पाक खुदा जो तू अपने बच्चों से करता है खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं पाक खुदा। और खुदावंद पाक खुदा हम लोग इस लायक नहीं थे, लेकिन तूने हमें इस लायक बनाया है अपना बेशकीमत लहू देकर। हम तेरे उस लहू के लिए, तेरे उस बलिदान के लिए, तेरे उस कफारे के लिए यहोवा पाक खुदा जो तूने हमारे लिए दिया, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरा धन्यवाद करते हैं यहोवा पाक खुदा। और खुदावंद पाक खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यहोवा पाक खुदा कि तू जो अपने लोगों से मोहब्बत करता है यहोवा पाक खुदा, तू किसी इंसान की हलाकत नहीं चाहता खुदावंद पाक खुदा, बल्कि तू चाहता है कि हर एक इंसान की तौबा तक नौबत आए खुदावंद पाक खुदा। और तेरे लोग खुदावंद पाक खुदा आज इस कलाम के वसीले से यहोवा पाक खुदा तुझे जाने, तुझे माने, तुझे पहने कि तू ही हमारा जिंदा खुदा है और तेरे सिवा हमारी भलाई नहीं खुदावंद पाक खुदा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आज के इस कलाम के वसीले से यहोवा पाक खुदा तेरे लोग आज तुझे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करे यहोवा पाक खुदा। खुदावंद आज के इस कलाम के वसीले से तेरे लोग तुझे अपना उदार करदा स्वीकार करे यहोवा पाक खुदा। और खुदावंद तू इनकी जिंदगी में काम कर यहोवा पाक खुदा। मैं खुदावंद पाक खुदा तेरा खादम होने के नाते यहोवा पाक खुदा जितने लोग तेरे हजूर सामने को हैं यहोवा पाक खुदा, तेरे लोग जिस उम्मीद के साथ है, जिस आस के साथ खुदावंद पाक खुदा आज तेरे घर आए थे खुदावंद पाक खुदा, ईमान रखते हैं यहोवा पाक खुदा इस कलाम के वसीले से यहोवा पाक खुदा इनकी जिंदगी में जो दरवाजे बंद है खुदावंद पाक खुदा आज वो खुलने पाए यीशु मसीह नासरी के नाम से। और खुदावंद इनकी जिंदगी में वो बरकतें, वो ब्लेसिंग खुदावंद पाक खुदा जो तूने रखी है खुदावंद अपने लोगों को दे, ताकि तेरे लोग खुदावंद पाक खुदा तुझे आज जान सके खुदावंद पाक खुदा कि तू हमसे मोहब्बत करता है खुदावंद। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, लव यू जीसस खुदावंद, हम तेरी बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदावंद तू ही है जो हमारी दुआओं फरियादों को सुनता और जवाब देता है। सुन जवाब दे, यीशु मसीह नासरी के नाम से मांग कर पाते हैं। हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएंगे हम यीशु के जलाल के लिए, उसकी हजूरी के लिए, खुदा के कलाम के लिए। हालेलुया, हालेलुया। यीशु जैसा, यीशु जैसा सचमुच मेरे अजीजों हमारे यीशु जैसा कोई नहीं है। आमीन। तो आप सब अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ रखें। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। हालेलुया, थैंक यू जी। यस, हालेलुया, हालेलुया। तो आप सब खुश हैं? हालेलुया। और बेशक खुदा की हजूरी हमारे दरमियान मौजूद है, खुदा का तख्त हमारे दरमियान लग चुका है और ऑलरेडी हम ब्लेस हो चुके हैं, कलाम सुन चुके हैं एक बार और वर्शिप के वसीला से भी हमने बरकत पाई है। तो सारा जलाल हम खुदा के नाम को देते हैं। आमीन। तो अब वक्त है कि हम और बरकत को पाएं। हालेलुया। देखें, खुदा का रूह इस जगह पर मौजूद है। हालेलुया। और वही रूह, वही खुदा का आत्मा जो एवरी संडे हमें बरकत देता है, वही आत्मा मेरा ईमान है कि एक बार फिर कलाम करेगा और हम सब यहाँ से ब्लेस होकर लौटेंगे। आमीन। कितनों का ईमान है? हालेलुया। कि खुदा हमें बरकत देगा, खुदा का रूह कलाम करेगा। हालेलुया।
तो बेशक खुदा का रूह यहाँ पर मौजूद है, वो कलाम करेगा, हम ब्लेस होंगे, आशीषित होंगे और शुक्रगुजारी के साथ हमारे दिल भरे होंगे और आशीष के साथ हम यहाँ से लौटेंगे यीशु मसीह के नाम में। आमीन। सचमुच हमारा खुदा जो है वो बहुत महान है। आमीन। तो आइए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे, सीखेंगे। और ऑलरेडी हमने सीखा हुआ है ईमान के बारे में, और पास्टर जी ने हमें अच्छे से बताया हुआ है कि ईमान जो है वो छोटा भी होता है और ईमान जो है वो बड़ा भी होता है। हालेलुया। अपने शागिर्दों से खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि कम इत्कादो, हालेलुया, इसका लिटिल फेथ। तो उस कनानी औरत से खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि ऐ औरत तेरा ईमान, हालेलुया। तो आज हम, और ये ईमान की किस्में हैं, ईमान छोटा भी होता है, ईमान बड़ा भी होता है और ईमान जो है वो जिंदा भी होता है। हालेलुया। लेकिन आज हम सीखेंगे कि ईमान जो है सिर्फ जिंदा ही नहीं होता, सिर्फ छोटा ही नहीं होता और सिर्फ बड़ा ही नहीं होता, बल्कि ईमान जो है वो मुर्दा भी होता है। हालेलुया। तो आज हम बात करेंगे मुर्दा ईमान पर, कि ईमान जो है वो मुर्दा भी होता है। आमीन। तो आज जो खुदा ने बात की है वो यही है कि ईमान जो है वो मुर्दा भी होता है। आमीन। हालेलुया। तो हमारा जो टॉपिक है वो क्या है कि ईमान लाना आसान है पर अमल करना, हालेलुया। तो बहुत सारे लोग हैं जो खुदा के कलाम को सुन लेते हैं, आमीन, और उसे कबूल भी कर लेते हैं, उस पर आमीन भी बोल देते हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं करते। हालेलुया। तो कलाम खुदा में से निकाले मेरे साथ, हम पहला हवाला पढ़ेंगे यीशु के जलाल के लिए। याकूब पहला बाप और उसकी आयत नंबर 22, 22 नंबर आयत। याकूब, जेम्स चैप्टर 1 वर्स नंबर 22। थैंक यू जीसस। और कलाम खुदा में यूं लिखा है, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं। हालेलुया। तो कलाम में लिखा है कि सिर्फ सुनने वाले नहीं बल्कि अमल करने वाले बनो। खुदा आज ऐसे लोगों को ढूंढ रहा है जो सिर्फ सुने ना बल्कि उस पर अमल भी करें। हालेलुया। तो क्यों खुदा कह रहा है कि कलाम पर अमल करने वाले बनो? इसका मतलब कि खुदा के पास बहुत सारे लोग हैं जो खुदा के कलाम को सुनते हैं। हालेलुया। बहुत सारे लोग हैं जो उस कलाम पर ईमान भी रखते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो कलाम को सुनते हैं और हाँ और आमीन बोलते हैं। एग्री हैं आप सब? हालेलुया। तो ये कलीसियाओं में हो रहा है। और बहुत सारे लोग हैं कि चर्च रेगुलर आते हैं और घुटने टेकते हैं, दुआ भी करते हैं, हाथ भी उठाते हैं, प्रेज द लॉर्ड। लेकिन प्रॉब्लम पता क्या है? खुदा आज क्या कलाम कर रहा है कि कलाम को सिर्फ सुनने वाले नहीं, सिर्फ आमीन कहने वाले नहीं, सिर्फ ये कहने वाले नहीं बनो कि हाँ आज का कलाम मेरे लिए था। बहुत सारे लोग हैं जो कलाम को सुनते हैं और जल्दी से रिसीव भी करते हैं, ईमान भी ले आते हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं करते। और आज खुदावंद पाक खुदा फरमा रहा है कि कलाम को सुनने वाले नहीं बल्कि उस पर अमल करने वाले बनो। तो ज़रूरत है कि हम अमल करने वाले बने। खुदा आज कलीसियाओं में ऐसे ही लोगों को ढूंढ रहा है जो महज सुने ना बल्कि सुने हुए कलाम पर अमल करें। हालेलुया। तो ये काफ़ी नहीं है कि मैंने कलाम को सुन लिया है, आमीन बोल दिया है, मैं ईमान ले आया हूँ। इससे आपकी जानकारी बढ़ेगी, आपकी नॉलेज तो बढ़ जाएगी, लेकिन आपके जीवन में कभी तब्दीली नहीं आएगी, कभी आपकी ज़िंदगी बदलेगी नहीं। हालेलुया। तो खुदा इसीलिए फरमा रहा है कि बहुत सारी ज़िंदगियां हैं, बहुत सारे लोग हैं चर्चेस के अंदर जो कलाम को सुन रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, आमीन बोल रहे हैं, लेकिन अमल नहीं कर रहे। और यही कारण है कि ज़िंदगियां तब्दील नहीं हो रही। ज़िंदगियों के अंदर वो बरकतें, वो आशीषें, वो फल खुदा को नज़र नहीं आ रहे जो खुदा देखना चाहता है।
خدا آپ کی زندگیوں کے اندر پھل دیکھنا چاہتا ہے. آمین. تو یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے کلام سنا ہے اور ٹیسٹمنی بھی دے دی کہ پاسٹر جی آج کا کلام میرے لیے تھا، اور چرچ کے باہر نکلتے ہی پھر وہی پرانی انسانیت، پرانی زندگی، اور اس کلام پر عمل نہیں کرنا. اور یہی کارن ہے کہ آج تک ہماری زندگیوں میں تبدیلی نہیں ہے. یہی کارن ہے کہ ہماری زندگیوں میں گواہی نہیں ہے. یہی کارن ہے کہ ہماری زندگیوں میں آج پھل نہیں ہے. پاسٹر جی آج کا کلام میرے لیے تھا، یہ کہنا خدا کہہ رہا ہے کہ کافی نہیں ہے. خدا فرما رہا ہے کہ سنے ہوئے کلام پر عمل کرنا ہے، تب ہی زندگی تبدیل ہوگی. آج ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاسٹر جی یہ کلام میرے لیے تھا، لیکن باہر جا کر پھر وہی زندگی. آج ہم نے محبت کے بارے میں کلام سنا، ہاللیلویہ. سب لوگ ایگری کرتے ہیں، ہاللیلویہ. آپ نے ایمان رکھا ہے خدا کے، یہ خدا کا کلام ہے، ہاللیلویہ. لیکن اگر ہم دوسروں سے محبت نہ کریں تو اس کا مطلب کہ ہم صرف کلام کو سن رہے ہیں، اس پر عمل نہیں کر رہے، اور اسی لیے ہماری زندگیوں میں پھل نہیں ہے. اسی لیے ہماری زندگیوں میں وہ برکت، وہ آشیش نہیں ہے. اگر ہم معافی کے بارے میں کلام سنیں، معافی پر، اور ہم دوسروں کو معاف نہ کریں تو پھر ہاللیلویہ. تو یہی ہو رہا ہے آج ہم میں سے بہت سارے ہیں جو نشے بازی کے بارے میں کلام سن چکے ہیں اور یہ گواہی بھی دے چکے ہیں کہ یہ کلام جو ہے یہ میرے لیے تھا، آج خدا نے میرے ساتھ کلام کیا، لیکن زندگی نہیں بدلی. نشے آج بھی زندگی کے اندر اسی طرح سے کنٹینیو ہیں، ہاللیلویہ. تو خدا فرما رہا ہے کہ گواہی دینا کافی نہیں ہے، ہاں اور آمین کہنا کافی نہیں ہے، ہاللیلویہ. ایک اور حوالہ نکالیں میرے ساتھ غلام خدا میں سے، یعقوب 2 باب اور اس کی آیت نمبر 26. او یس خداوند تیرا شکر ہو، دھنیہ واد ہو. لکھا ہے کہ غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے، ویسے ہی ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے. آمین، ہاللیلویہ. تو سسٹر کویت آپ نے نکالا ہے، آپ پڑھ دیں گی ہندی میں؟ او یس، پربھو تیرا شکر. ہاللیلویہ. تو جیسے آتما بنا مردہ ہے، ڈیڈ ہے، اسی طرح کرم کے بنا شریر بھی مردہ ہے. آپ کا جو ایمان ہے وہ بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے، کرم کے بغیر مردہ ہے. تو اگر آپ نے کلام کو سنا، وشواس کیا اور اس کے مطابق کرم نہیں کیا تو آپ کی زندگی میں کبھی بھی پھل نہیں آئے گا. آپ کے اندر جو وشواس ہے وہ اگر اس کے ساتھ آپ کے کرم نہیں ہے، آپ کا عمل نہیں ہے، تو پھر وہ وشواس جو ہے بائبل کہتی ہے کہ وہ مردہ ہے. ہاللیلویہ. اور مردہ وشواس کسی کو بدل نہیں سکتا، اور مردہ وشواس نہ خود بدلتا ہے نہ دوسروں کو بدل سکتا ہے. وہ خدا کے کسی کام کا نہیں ہے. مردہ وشواس جو ہے اس سے خدا کے نام کو کوئی جلال نہیں ملتا. آمین. تو خدا آج چاہتا ہے کہ ہم صرف سننے والے نہ ہوں بلکہ سنے ہوئے کلام پر عمل کرنے والے ہوں اور خدا کی مرضی کو پورا کرنے والے ہوں. ہاللیلویہ. ہمارا خدا زندہ پرمیشور ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہمارے اندر جو وشواس ہے وہ جیوت ہو. وہ صرف ہمارے دعوے میں، ہمارے ہونٹوں پر صرف نظر نہ آئے بلکہ ہمارے کریکٹر میں، ہمارے کردار میں، ہماری زندگی میں بھی نظر آئے. یس، تھینک یو جیزس، آپ کا شکر. اسی طرح ایک اور حوالہ ہم نکالیں گے کلام خدا میں سے، پیدائش 6 باب اور اس کی آیت نمبر 22. خدا نے نوح سے کلام کیا اور نوح نے یوں ہی کیا جیسا خدا نے اسے حکم دیا تھا، ویسا ہی عمل کیا. ہاللیلویہ. تو نوح کو خدا نے ایک آگیا دی
اور جیسے پربھو نے آگیا دی، جیسے خدا نے اس کے ساتھ کلام کیا، ویسا ہی اس نے عمل کیا. ہاللویا. اور دیکھیں کہ جب نوح نے خدا کی مرضی پر عمل کرنا شروع کیا تو وہاں پر جو سچویشن تھی نا وہ نارمل نہیں تھی. وہاں پر لوگ اس کا مذاق بھی اڑا رہے ہوں گے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ وہ کشتی بنانے کی آگیا ملی تھی اس کو، اور جیسا خدا نے حکم دیا ویسے وہ کشتی بنانا شروع ہو گیا. اور جب وہ کشتی بنا رہا تھا تو بہت سارے لوگ اسے دیکھ رہے ہوں گے اور دیکھ کر اس کا مذاق بھی اڑا رہے ہوں گے، اسے بیوقوف سمجھ رہے ہوں گے کہ دیکھو یہاں پر تو بارش کا کوئی تاثرات نظر بھی نہیں آ رہے، کوئی بارش کا مقام بھی نہیں ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ کئی سالوں تک اور بھی آگے بارش کبھی نہیں ہوگی شاید. تو یہ کشتی بنا رہا ہے، یہ عجیب ہی بندہ ہے. لیکن خدا جو نوح تھا اس کا دھیان لوگوں پر نہیں تھا، اس کی جو توجہ تھی وہ اس بات پر تھی، لوگ کیا کہتے ہیں اس چیز کی اسے کوئی پرواہ نہیں. وہ خداوند اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرتا رہا، وہ اس کی آگیا کے انوسار اس کے حکم کے مطابق چلتا رہا، اور اس کی فرما برداری کا رزلٹ یہ نکلا، وہ اور اس کا گھرانہ بچایا گیا یسوع مسیح کے نام میں. ہاللیلویا. تو نوح کے اندر جو ایمان تھا وہ مردہ نہیں تھا، اور زندہ ایمان جو ہے وہ ایکٹ کرتا ہے، وہ قدم بڑھاتا ہے، وہ فرما برداری کرتا ہے، وہ کرم کرتا ہے. ہاللیلویا. اور جب ایمان ہمارے ہونٹوں پر نہیں، ہمارے دل میں نہیں، جب ہمارے کردار میں، ہمارے کریکٹر میں نظر آتا ہے تو پھر ہماری زندگی میں برکت بھی آتی ہے، پھر آشیش آتی ہے. ہاللیلویا. تو نوح اور اس کا گھرانہ بچایا گیا فرما برداری کے باعث، خدا کی بات پر عمل کرنے کے باعث. ہاللیلویا. تو فرما برداری جو ہے وہ نجات کے دروازے کھول دیتی ہے. ہاللیلویا. اور اسی طرح ایک اور حوالہ ہم دیکھتے ہیں. اور خدا نے ابراہیم سے کلام کیا اور اس نے کہا کہ تو اپنے رشتہ داروں اور ناطے داروں کو چھوڑ اور میری راہ میں میرے پیچھے چل. جو ملک میں تجھے دکھاؤں گا، ابھی دکھایا نہیں ہے، خدا نے اس سے کلام کیا کہ جو ملک میں تجھے دکھاؤں گا تو وہاں پر چل. ابھی دکھایا نہیں، لیکن خدا کی آواز کو ابراہیم نے سنا اور اس کے مطابق اس نے کیا کیا؟ ایکٹ کیا، اس کی فرما برداری کی. ہاللیلویا. اور جس طرح خدا نے ابراہیم کو حکم دیا، کوئی کویسچن نہیں اس نے کیا ہے، کوئی سوال نہیں کیا ہے، اس نے کلام سنا ہے اور خدا کی فرما برداری کی ہے. ہاللیلویا. جو زندہ ایمان ہوتا ہے عزیزو، وہ صرف ہونٹوں تک محدود نہیں رہتا، وہ صرف ہمارے اندر محسوس نہیں رہتا، نظر آتا، بلکہ جو زندہ وشواس ہمارے اندر ہوتا ہے وہ قدموں میں نظر آتا ہے. ہاللیلویا. ابراہیم نے خدا کے کلام کو سنا اور اس کے مطابق چلنا شروع کیا. ہاللیلویا. ابراہیم جانتا تھا کہ یہ آسان نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جب ہم جاتے ہیں تو پرابلمز کو فیس کرنا پڑتا ہے. ہاللیلویا. لیکن جو زندہ ایمان ہوتا ہے کلیسیا، وہ آرام کو چھوڑتا ہے اور خدا کی فرما برداری کرتا ہے. ہاللیلویا. جو جیوت ایمان ہوتا ہے وہ آرام چھوڑتا ہے اور خدا کی فرما برداری کرتا ہے. تو جب ہمارے اندر وشواس زندہ ہوگا تو ہم خدا کی فرما برداری کر پائیں گے، اس کے پیچھے چل پائیں گے. ہاللیلویا. اسی طرح خدا نے ابراہیم سے کیا کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جس سے تو محبت رکھتا ہے میری خاطر کیا کر. ہاللیلویا. تو ابراہیم نے ایک بار پھر خدا سے کوئی کویسچن نہیں کیا، کوئی سوال نہیں کیا. ہاللیلویا. اور ابراہیم کا جو وشواس تھا، جو ایمان تھا، اس کے ساتھ جب اس کا کرم ملا، ہاللیلویا، تو خدا نے اسے برکت دی. آمین. دیکھیں ابراہیم کی آشیشیں کتنی مختلف ہیں، کتنی بڑی ہیں، کتنی بڑی برکت دی ہے، کتنا بڑا ٹائٹل خدا نے دیا ہے، لیکن کب، کیسے، کیوں؟ ہاللیلویا. جب ابراہیم نے خدا کی فرما برداری کی. ابراہیم پر یہ پریکشا تھی،
یہ آزمائش تھی، لیکن جب اس کے اوپر یہ آزمائش آئی تو وہ اپنی آزمائش میں کھرا اترا. ہاللویا. اس کا جو ایمان تھا خدا پر وہ صرف ہونٹوں تک نہیں تھا. اس کا ایمان جو تھا خدا پر وہ صرف ایک دعویٰ نہیں تھا. ہاللویا. اس نے کرم کیا. ہاللویا. اور ابراہیم کا جو ایمان تھا وہ اسے قربان گاہ تک لے گیا. ہاللویا. ابراہیم صبح سویرے اٹھا اور قربان گاہ کی طرف چل پڑا. اور وہ الگ بات ہے کہ خدا نے قربانی مہیا کر دی. ہاللویا. ابراہیم دیکھیں، خدا کو اسحاق نہیں چاہیے تھا ابراہیم سے. ہاللویا. خدا دیکھنا چاہ رہا تھا کہ ابراہیم کے دل میں ہے کون. ابراہیم مجھ سے زیادہ کہیں اسحاق سے تو نہیں محبت رکھتا. ہاللویا. اور لکھا بھی ہے کہ جو تیرا اکلوتا اور جس سے تو محبت رکھتا ہے. اور یہ پریکشا تھی، یہ آزمائش تھی، یہ ٹیسٹ تھا ابراہیم کا کہ یہ مجھ سے زیادہ ابراہیم کو تو نہیں پیار کرتا، اس سے تو نہیں محبت رکھتا. اور جب اسے آزمایا گیا وہ اپنی پریکشا میں کھرا اترا اور خدا نے اسے فتح سے بڑھ کے غلبہ دیا. خدا نے اسے ایک نیا ٹائٹل دیا کہ یہ کیا ہوگا؟ راست بازوں کا، ایمانداروں کا باپ ہوگا، وشواسیوں کا پتا کہلائے گا. اور یہ ٹائٹل کب ملا؟ جب اس نے فرما برداری کی. ہاللویا. کلیسیا، آج اگر آپ خدا کی فرما برداری کریں گے خدا آپ کو ایک نیا ٹائٹل دے گا. خدا آپ کی زندگی میں اپنا بڑا جلال ظاہر کرے گا. آپ برکت پاؤ گے یسوع مسیح کے نام میں. آپ کی آشیشیں جو ہیں وہ دوسروں سے مختلف ہوں گی. اور خدا نے دیکھا کہ ابراہیم فرما بردار ہے اور میرے کہنے کے مطابق ایکٹ کرتا ہے، عمل کرتا ہے. اور خدا نے اس سے کیا پرومس کیا تھا کہ تیری جو نسل ہے وہ سمندر کے کنارے کے ریت کی مانند اور آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگی. ہاللویا. اس کا کوئی شمار نہیں ہوگا. اور آج دیکھ لیں کہ ابراہیم کی نسل جو ہے اس کا کوئی شمار نہیں ہے. ہاللویا. تو جب ہم خدا کی فرما برداری کرتے ہیں، جب ہم اس کے کہے مطابق چلتے ہیں، جب ہم کرم کرتے ہیں تو پھر خدا ہمیں برکت دیتا ہے، پھر خدا ہمیں آشیش دیتا ہے. یہ کافی نہیں ہے کہ میں ایمان رکھتا ہوں، ہاں میں وشواس کرتا ہوں کہ خدا زندہ ہے، خدا سنتا ہے، خدا جواب بھی دیتا ہے. یہ سارے دعوے ہم کر رہے ہیں، لیکن اگر ہماری زندگی نہیں بدل رہی تو اس کا مطلب یہ صرف آپ کا جو ایمان ہے وہ آپ کے دعووں تک محدود ہے. آپ کی زندگی کے اندر، یہ آپ کے کردار کے اندر یہ ایمان جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. اور جب تک ایمان کردار میں نظر نہیں آتا تب تک آشیش آپ کی زندگی میں نہیں آئے گی. ہاللویا. دیکھیں، ابلیس بھی ایمان رکھتا ہے خدا کی ذات پر، وہ بھی ایمان رکھتا ہے خدا پر کہ خدا ہے اور وہ خدا زندہ ہے اور خدا سب کچھ کر سکتا ہے. لیکن آپ کے اور ابلیس کے ایمان میں ڈفرنٹ کیا ہے؟ ہاللویا. کیا فرق ہے؟ دیکھیں، وہ خدا پر ایمان رکھتا ہے لیکن وہ خدا کی فرما برداری نہیں کرتا ہے. آپ کا ایمان اس سے ڈیفرنٹ کب ہوتا ہے؟ جب آپ اس کی فرما برداری کرتے ہو. ہاللویا. تو آپ کو اور مجھے فرما برداری کرنی ہے. ہم نے صرف ہاں اور آمین نہیں بولنا، ہم نے خدا کی فرما برداری کرنی ہے. ہم نے کرم کرنا ہے تاکہ ہماری زندگی میں یسوع مسیح کا کرم ہو. ہاللویا. جب ہم کرم کریں گے تو یسوع کا کرم ہماری زندگی میں ہوگا اور آسمان کھلے گا اور ہماری زندگی میں آشیش آئے گی، بلیسنگ ٹھہرے گی. ہاللویا. تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم صرف دعوے نہ کریں، صرف ہاں اور آمین نہ بولیں، بلکہ اپنی زندگی سے اپنے ایمان کو ظاہر کریں. پریز دا لارڈ. ہاللویا. او یس. اور اسی طرح ایک اور حوالہ ہم نکالیں گے کلام خدا میں سے، متی 19 باب پر اس کی 20 سے 22 نمبر ورس ہم پڑھیں گے خداوند یسوع مسیح کے نام سے. ہاللویا. اور ایک نوجوان خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں کیا کروں کہ آسمان کی بادشاہی کا وارث بن جاؤں. ہاللویا. کہ میں لائق بن جاؤں کہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو جاؤں. تو اس نے خداوند یسوع مسیح نے اس سے کیا کہا
کہ تو حکموں پر عمل کر. تو اس نے کہا کہ لکھا ہے اس جوان نے اس سے کہا کہ میں نے ان سب پر عمل کیا ہے, اب مجھ میں کس بات کی کمی ہے؟ یسوع نے اس سے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو جا اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں کو دے, تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا, اور آ کر میرے پیچھے ہو لے. مگر وہ جوان یہ بات سن کر غمگین ہو کر چلا گیا کیونکہ بڑا مالدار تھا. ہالیلویا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جوان فرما برداری تو کر رہا تھا, مسیح یسوع پر ایمان بھی رکھ رہا تھا, اور خدا کی فرما برداری میں اس کے وشواس جو ہے وہ اسے خداوند یسوع مسیح تک بھی لے آیا ہے. ہالیلویا. ایسا نہیں کہ وہ کلام کو سنتا نہیں تھا یا قبول نہیں کرتا تھا یا حکموں پر عمل نہیں کر رہا تھا, لیکن ایک آگیا خدا نے اسے دی, اور یہ اس کی پریکشا تھی. اور جب اسے آزمایا گیا تو وہ اپنی پریکشا میں قائم نہ رہ سکا. اس کا مطلب کہ اس کا جو ایمان تھا وہ صرف ہونٹوں تک محدود تھا. اس کا جو دعویٰ تھا, خدا پر بھروسہ تھا, وہ صرف ہونٹوں تک ہی محدود تھا. اس کی زندگی کے اندر اصل میں کوئی اور ہی پرمیشور تھا. ہالیلویا. تو خداوند یسوع نے اس سے کہا کہ تو اپنا مال بیچ کر غریبوں کو دے دے اور آ کر میرے پیچھے ہو لے, تجھے آسمان پر بڑا خزانہ ملے گا. ہالیلویا. لیکن آسمان کے بڑے خزانے کی نسبت اسے دنیا کی دولت زیادہ عزیز لگی, زیادہ پیاری لگی. ہالیلویا. اسے خدا کی حضوری سے زیادہ عزیز دولت تھی, اور وہ نوجوان غمگین ہو کر بائبل کہتی ہے کہ وہاں سے چلا گیا اور وہ آسمان کی بادشاہی تک نہ پہنچ سکا. ہالیلویا. دیکھیں, اگر وہ خدا کے یسوع کی بات سنتا اور اس کے مطابق عمل کرتا, ہو سکتا ہے خدا اسے اور دگنی دولت دے دیتا. ہالیلویا. لیکن وہ دولت کی محبت میں اس نے آسمان کی بادشاہی کو چھوڑ دیا. دولت سے, اسی لیے تو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تم خدا اور دولت دونوں سے محبت نہیں رکھ سکتے, تم دنیا اور خدا دونوں کو خوش نہیں کر سکتے. تو اس شخص کی زندگی کے اندر جو دولت جو تھی وہ اس کا پرمیشور تھی, اور یہ پرمیشور سے ادھک اس دولت سے محبت رکھتا تھا, اور اس لیے وہ آسمان کی بادشاہی تک نہ پہنچ سکا. ہالیلویا. تو آج آپ کی زندگی میں اگر چیک کریں کہ کوئی چیز ایسی تو نہیں جو خدا سے زیادہ ویلیو رکھتی ہے. ہالیلویا. ابراہم اپنا بیٹا دینے کے لیے بھی ریڈی تھا. ہالیلویا. اور یاد رکھے کہ جو زندہ ایمان ہوتا ہے وہ قربانی دینے کی قدرت رکھتا ہے. جو جیوت ایمان ہے وہ قربانی دیتا ہے. ہالیلویا. تو آج خدا کے لیے آپ کیا قربانی دے سکتے ہیں؟ کیا چھوڑ سکتے ہیں؟ کیا گناہ چھوڑ سکتے ہیں؟ کیا معاف کر سکتے ہیں دوسروں کو؟ کیا یسوع آپ سے کہے کہ اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے چلو, تو کیا آپ چل سکتے ہیں؟ ہالیلویا. دیکھیں, بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں جاب کو پرمیشور بنایا ہوا ہے. وہ جاب سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ خدا کی حضوری کو چھوڑ دیتے ہیں اور اوور ٹائم لگانے چلے جاتے ہیں. کیا کوئی چیز جو خدا کے اور آپ کے بیچ میں آتی ہے وہ بت بن جاتی ہے, ایک پرمیشور بن جاتی ہے, اور جب آپ خدا کی حضوری سے خدا سے زیادہ کسی چیز کو ویلیو دیتے ہو. آمین. ہالیلویا. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنی زندگی میں اول ستان جو ہے, پہلا درجہ جو ہے وہ پرمیشور کو دینا ہے. ابراہم کی طرح ابراہم اپنی سب سے قیمتی چیز دینے کے لیے بھی راضی ہو گیا, کیونکہ اس کا ایمان جو تھا وہ زندہ تھا. ہالیلویا. اگر آج آپ کا ایمان زندہ ہے اور واقعی آپ خدا سے محبت رکھتے ہو, تو پھر آپ جاب کو نہیں پرمیشور کی حضوری کو ترجیح دو گے یسوع مسیح کے نام میں.
जीवत ईमान जो है वो परमेश्वर की हजूरी को चुनाव करता है, वो खुदा की हजूरी में आता है। हालेलुया। ओ यस, खुदावन तेरा शुक्र हो। प्रेज द लॉर्ड। ओ थैंक यू जीसस। इसी तरह हम देखते हैं कि पतरस, खुदावन यीशु मसीह को उन्होंने देखा कि वो पानी पर चलते हुए यीशु के पास आ रहे हैं और सब डर गए। और खुदावन यीशु मसीह ने कहा खातिर जमा रखो, मैं हूँ। और पतरस ने जुर्रत की और उसने कहा कि अगर खुदावन तू है तो मुझे आज्ञा दे, मुझे हुक्म दे कि मैं चलकर तेरे पास आऊं। और खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा आ, और वो कश्ती पर से उतरकर पानी पर चलकर यीशु मसीह के पास जाने लगा, पानी पर वो चलने लगा। हालेलुया। लेकिन देखें, खुदावंद यीशु मसीह पर विश्वास उसका था, लेकिन जब तक वो कश्ती से उतरा नहीं उसकी जिंदगी में मौजज़ा नहीं हुआ था। हालेलुया। देखिए, जब तक आप खुदावंद यीशु मसीह पर विश्वास रखते हैं अच्छी बात है, वेरी गुड, लेकिन अगर आप कदम नहीं बढ़ा रहे आपकी जिंदगी में चमत्कार नहीं हो सकता। कब पतरस पानी पर चलकर यीशु के पास जाने लगा? जब वो कश्ती से बाहर निकला। मौजज़ा जो है वो कश्ती के अंदर नहीं था, मौजज़ा जो था वो कश्ती के बाहर था। हालेलुया। चेले और भी थे, लेकिन किसी की जिंदगी में ये चमत्कार नहीं हुआ। चमत्कार किसकी जिंदगी में हुआ? जिसने कदम बढ़ाया। हालेलुया। और जो जीवत ईमान होता है वो कदम बढ़ाता है। हालेलुया। जीवत ईमान कदमों में नजर आता है। ओ यस। और वो चलकर यीशु मसीह के पास जाने लगा, और जब जा रहा था तो उस पानी पर चल भी पड़ा, लेकिन उसका ध्यान खुदावंद यीशु मसीह से हटकर कहाँ गया? लहरों पर, तूफान पर, आंधियों पर। और जैसे ही उसका ध्यान खुदावंद यीशु मसीह से हटा वो डूबने लगा। हालेलुया। मैं आपको कलीसिया ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी तवज्जो, आपका ध्यान खुदावंद यीशु मसीह पर है तो कोई लहरें आपको डुबो नहीं सकती, कोई आंधी आपको रोक नहीं सकती, यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। हालेलुया। शर्त यह है कि आपका ध्यान जो है वो खुदावंद यीशु मसीह पर लगा होना चाहिए। आप प्रॉब्लम्स के ऊपर चलते चले जाओगे और कोई प्रॉब्लम आपको रोक नहीं सकेगी, क्योंकि आपका परमेश्वर आज जिंदा परमेश्वर है। हालेलुया। और इसी तरह हम देखते हैं कि एक 12 बरस की रोगन थी। आप सब जानते हो इस वाकया को, कि वो 12 बरस से बीमार थी, 12 बरस से वो मायूस थी, 12 बरस से वो अपना सारा माल जो थी वो तबीबों पर लुटा चुकी थी। अब वो शायद कंगाल हो चुकी थी, अब उसके पास शायद पैसे भी नहीं थे। लेकिन उसके मन में क्या था कि अगर मैं खुदावंद यीशु मसीह की पोशाक को छू लूंगी तो मैं शिफा पा लूंगी। उसके अंदर ये विश्वास था। लेकिन गौर करें कि उसके अंदर जो विश्वास था तो अभी तक तो वो चंगी नहीं हुई। वो उसने शिफा कब पाई? जब उसका ईमान जो है वो सिर्फ उसके होंठों तक नहीं था, जो वो उसके अंदर नहीं था, जब उसका विश्वास जो है उसके कदमों में नजर आया, जब उसने चलना शुरू किया, जब चलकर भीड़ को चीरते हुए खुदावंद यीशु मसीह तक वो पहुंची, तब उसकी जिंदगी में चमत्कार हुआ। हालेलुया। यस। जो जिंदा विश्वास है, जो जीवत विश्वास है, वो सिर्फ दावे में नजर नहीं आता। हालेलुया। वो कदमों में नजर आता है। और अगर ये बैठकर कहती कि मैं दुआ कर रही हूं और खुदा मौजज़ा करेगा, मैं प्रार्थना कर रही हूं यीशु शिफा देगा, हालेलुया, तो इसने बैठे बिठाए कभी भी चंगी नहीं होना था। कभी भी इसने अपने रोग से, अपनी बीमारी से छुटकारा नहीं पाना था। छुटकारा कब पाया? जब इसने कदम बढ़ाया। हालेलुया। तो मेरे अजीजों, आज हमें ज़रूरत है कि हम सिर्फ खुदा के कलाम को सुने ना, उस पर ईमान ना लाएं, बल्कि उसके मुताबिक चलें। जब हम चलेंगे खुदा हमें बरकत दे देगा। हालेलुया। खुदा हमें आशीष दे देगा। और हमारा खुदा जिंदा परमेश्वर, और वो हमें आशीष देने की कुदरत रखता है। हालेलुया।
دیکھیں فرما برداری جو ہے یہ برکت کا آغاز ہے. ہاللیلویا. جب آپ فرما برداری کرتے ہو تو اس کا مطلب برکت آنے والی ہے. خدا برکت دے دے گا. آپ کی فرما برداری جو ہے وہ آسمان کو کھول دیتی ہے اور آسمان سے آپ کے لیے آشیش آتی ہے, بلیسنگ آتی ہے. اور وہ کب ہوگا؟ جب آپ فرما برداری کریں گے. صرف دعوے نہیں, جب آپ کرم کریں گے. ہاللیلویا. آپ کے کرموں کے دوارا سورگ کھلتا ہے, آسمان سے بلیسنگ نازل ہوتی ہے یسوع مسیح کے نام میں. ہاللیلویا. آپ سب خوش ہیں؟ بجا دے ایک بار یسوع کے جلال کے لیے زوردار تالیاں. ہاللیلویا. یسوع جیسا, یسوع جیسا, سچ مچ ہمارے یسوع جیسا کوئی نہیں ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ صدرک میثق اور عبدالنجو جو ہے وہ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے خداوند یسوع مسیح پر وشواس کیا, خدا پر بھروسہ رکھا اور انہوں نے کیا کہا کہ اے بادشاہ ہم تیری ہاتھ سے تراشی ہوئی مورت کو سجدہ نہیں کریں گے. اور اس انکار کا مطلب پتہ کیا تھا؟ کہ جلتی ہوئی آگ کی بھٹی میں پھینکے جانا. ہاللیلویا. لیکن ان کا جو وشواس تھا وہ صرف ان کے ہونٹوں تک محدود نہیں تھا. ان کا جو وشواس تھا جب ان کی کریکٹر میں, ان کے کردار میں نظر آیا تو خدا نے انہیں برکت دی. اور ان کا وشواس کیا تھا؟ ان کا وشواس یہ نہیں تھا کہ خدا ہماری زندگی میں معجزہ کرے گا. معجزہ خدا کرے یا نہ کرے, انہوں نے کہا کہ ہمارا خدا اے بادشاہ ہمیں بچانے کی قدرت رکھتا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ اگر وہ نہ بھی بچائے تو بھی بادشاہ ہم تیری ہاتھ سے تراشی ہوئی مورت کو, اس سونے کی مورت کو, تیرے دیوتاؤں کو سجدہ نہیں کریں گے. ہاللیلویا. وہ جانتے تھے کہ سجدہ صرف خدا ہی کو واجب ہے, کسی ہاتھ سے تراشی ہوئی مورت کو سجدہ جو ہے وہ واجب نہیں ہے. اور جو ان کا وشواس تھا اس کے مطابق وہ ٹکے رہے, وہ اپنے ایمان پر کھڑے رہے اور وہ آگ کی جلتی ہوئی بھٹی میں جانے کے لیے بھی ریڈی تھے. ان کا وشواس یہ نہیں تھا کہ ہم خدا پر وشواس کریں گے خدا ہمیں بچا لے گا. نہیں. انہوں نے کہا کہ خدا ہمیں بچائے یا نہ بچائے ہم خدا کے کلام پر عمل کریں گے. ہاللیلویا. عمل. ہاللیلویا. جو زندہ وشواس ہے اس کو بس یہی ہوتا ہے کہ میں خدا کے کلام پر عمل کروں گا. ہاللیلویا. اور انہوں نے عمل کیا. انہوں نے کلام کے مطابق جان دینے تک بھی وفادار رہا تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. ہاللیلویا. اور دیکھیں وہ جان دینے کے لیے ریڈی تھے. انہوں نے انکار کر دیا بادشاہ کے سامنے. آج بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے آفس میں اپنی نیشنلٹی چھپاتے ہیں. وہ بتاتے ہی نہیں ہیں کہ بھائی میں کرسچن ہوں. اپنے ورک پلیس پر اپنے باس کے سامنے, اپنے آنر کے سامنے یہ اقرار نہیں کر پاتے کہ بھائی میں کرسچن ہوں اور میں سنڈے چرچ جاتا ہوں, مجھے چرچ جانا ہے, مجھے آف چاہیے سنڈے, میں اوور ٹائم کے لیے نہیں آ سکتا. اتنی جرت نہیں ہے آج کہ ہم اپنے باس سے کہہ سکیں. لیکن ان کا وشواس دیکھیں, یہ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہیں اور اس سے کہہ رہے ہیں کہ تجھے معلوم ہو ہمارا پرمیشور ہمیں بچائے یا نہ بچائے ہم تیرے معبودوں کو سجدہ نہیں کریں گے. آج بہت سارے لوگ ہیں جو چرچ کے اندر ہاللیلویا پریز دا لارڈ کے نعرے لگاتے ہیں لیکن چرچ کے باہر نکلتے ہی اپنے آفس میں, اپنے آنر کے سامنے, اپنے باس کے سامنے بیگی بلی بن جاتے ہیں. صحیح بات ہے, نہیں کر پاتے اقرار خدا کا, یسوع کا. ایمان ہے لیکن وہ اندر چھپا کے رکھے. نہیں میں ایمان رکھا ہے. کتنے رکھے ہے؟ جیب چ رکھے ہے, دکھاؤ. جو ایمان ہے وہ آپ کے کریکٹر میں نظر آنا چاہیے, تب ہی آسمان کھلے گا, تب ہی آسمان حرکت میں آئے گا. ہاللیلویا. اور جب ان کا ایمان جو ہے ان کے کریکٹر میں نظر آیا تو جب انہیں صدرک میثق اور عبدالنجو کو جلتی ہوئی آگ کی بھٹی میں ڈال دیا گیا تو وہاں پر بائبل کہتی ہے خدا کا بیٹا الہا زادہ ان کے ساتھ موجود ہوا. اور او یس ہاللیلویا. بائبل کہتی ہے کہ وہ آگ جو ہے وہ انہیں
جلا نہ سکی, ان کے کپڑے تک نہیں جلا سکی, اور ان کا ایک بال تک بھی بائبل کہتی ہے کہ نہ جلا. ہاللیلویا. جب آپ خدا کے لیے سٹینڈ لیتے ہو, جب آپ خدا کے لیے کھڑے ہوتے ہو, خدا آپ کے ساتھ آ کر کھڑا ہو جاتا ہے, اور کوئی دنیا کی آگ جو ہے وہ آپ کو جلا نہیں سکتی ہے. کوئی آندھی, کوئی طوفان آپ کو روک نہیں سکتا ہے. کوئی آپ کو کوئی ہانی نہیں پہنچا سکتا جب آپ پرمیشور کے ساتھ کھڑے ہو, اس کے ایمان پر کھڑے ہو. ہاللیلویا. آپ کا پرمیشور کوئی مردہ پرمیشور نہیں ہے, وہ جیوت پرمیشور ہے, اور وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. ہمارا پرمیشور سچ مچ مہان ہے, اور وہ زندہ ہے, اور وہ انوگرہ کاری ہے. ہاللیلویا. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان جو ہے وہ بادشاہوں کے سامنے بھی جھکتا نہیں ہے. دانیل کے خلاف ایک سازش ہوئی, اور اس کے مخالفوں نے اس کے خلاف سازش کی, اور نوشتہ پر یہ دستخط ہو چکے تھے کہ جو بادشاہ کے سوا کسی اور معبود کے سامنے جھکے گا یا پرارتھنا کرے گا, وہ شیروں کی ماند میں ڈال دیا جائے گا. ہاللیلویا. آپ سب جانتے ہیں نا. تو دانیل کی طرف غور کریں کہ وہ جس طرح سے بائبل کہتی ہے اس کو معلوم تھا کہ دستخط ہو چکے ہیں, نوشتہ پر دستخط ہو چکے ہیں, قانون پاس ہو چکا ہے. اب دعا کرنے کا مطلب ہے موت. اب پرارتھنا کرنے کا مطلب ہے کہ سیدھا شیروں کی ماند میں ڈالے جانا. ہاللیلویا. یہ بادشاہ کا قانون تھا, وہ بدل نہیں سکتا تھا. لیکن جو زندہ ایمان ہوتا ہے وہ قانون کی پرواہ نہیں کرتا. جو جیوت وشواس ہوتا ہے وہ بادشاہوں کی, قانون کی, دنیا کے قانون کی پرواہ نہیں کرتا, وہ خدا کی مرضی کو پورا کرتا ہے. ہاللیلویا. اور دانیل اپنے پرمیشور کے ساتھ وفادار رہا, اور بائبل کہتی ہے کہ جس طرح وہ پرارتھنا کرتا تھا اسی طرح وہ پرارتھنا کرتا رہا. اور وہ اپنے چھت پر گیا, اس کی کھڑکی کا جو دریچہ تھا وہ یروشلم کی طرف کھلتا تھا, اور وہ گھٹنے ٹیک کر خدا کے حضور دعا اور اس کی شکر گزاری کرتا رہا. اور وہی ہوا, جو قانون تھا اسے شیروں کی ماند میں ڈال دیا گیا. لیکن دیکھیں کہ وہ شیر جو ہیں وہ دانیل کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ شیروں کی ماند میں, بھوکے شیروں کی ماند میں کوئی انسان پھینکا جائے اور وہ جیوت باہر آ جائے. لیکن جب خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ آپ کے لیے شیروں کے منہ کو بھی بند کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. یسوع جیسا خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا اور اس نے شیروں کے منہ بند کر دیے. تو یاد رکھیں کہ جب آپ خدا کے قانون پر کھڑے رہیں گے, خدا پر وشواس رکھ کے اس کے لیے سٹینڈ لیں گے, خدا آپ کے لیے آپ کے دشمنوں کے منہ بھی بند کر دے گا. ہاللیلویا. یسوع جیسا, یسوع جیسا ہمارا خدا قادر مطلق خدا ہے. وہ زندہ پرمیشور ہے, اور وہ سب کچھ کرنے کی سامرتھ رکھتا ہے. ہاللیلویا. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں, نکالے میرے ساتھ ایک حوالہ, فلپیوں 2 باب اور اس کی آیت نمبر 8. او یس, خداوند تیرا شکر ہو. پریز دا لارڈ. تو فرما برداری جو ہے وہ برکت کو لے کر آتی ہے. آمین. ہاللیلویا. لکھا ہے, اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا, اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی. ہاللیلویا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ فرما برداری کی زبردست اگزامپل ہے خداوند یسوع مسیح. ہاللیلویا. اس نے گتسمنی باغ میں کہا کہ اے باپ میری نہیں بلکہ, ہاللیلویا. اور یہ صرف دعویٰ نہیں تھا, یہ صرف خداوند یسوع مسیح نے کہا نہیں تھا, بلکہ یہ اس نے کر کے دکھایا. ہاللیلویا. تو جب آپ خدا کی مرضی پوری کرتے ہیں, جب آپ عاجز ہوتے ہیں, جب آپ ہمبل ہوتے ہیں, نمر ہوتے ہیں, تو خدا کا جلال آپ کی زندگی میں ظاہر ہوتا ہے. وہ
جب آپ نمر ہوتے ہیں، خدا کی حضوری میں جھک جاتے ہیں، خدا کے ہاتھوں میں اپنی مرضی دے دیتے ہیں، اور خدا کی خاطر آپ جب چلتے ہیں، اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، تو خدا آپ کو برکت دے دیتا ہے۔ دیکھیں، یسوع مسیح کی عاجزی نے، یسوع مسیح کی فرما برداری نے کیا کیا ہے؟ ہاللیلویہ! ہمارے لیے نجات کے دروازے کھول دیے ہیں۔ ہاللیلویہ! نجات جو ہم پر بند تھی، یسوع مسیح کی فرما برداری سے ہم پر نجات کے دروازے کھل گئے۔ آمین۔ تو جو فرما برداری ہے وہ راستوں کو کھول دیتی ہے۔ فرما برداری کے باعث آسمان کھل جاتا ہے۔ یس! تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم صرف دعوے نہ کریں، صرف ہاں اور آمین نہ بولیں۔ برکت چاہتے ہیں زندگی کے اندر، تو پھر خدا کی فرما برداری کرنا شروع کریں۔ خدا کے کلام کو صرف سنیں نہ، یہ کافی نہیں ہے، اس کے مطابق عمل کرنا شروع کریں۔ خدا آپ کو بڑی برکت دے دے گا۔ خدا کے بڑے جلال کو آپ دیکھو گے اپنی زندگی میں، اپنے جیون میں۔ ہاللیلویہ! او یس! خداوند تیرا شکر ہو۔ دیکھیں، جب ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ خداوند ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، تو پھر بہت ضروری ہے کہ ہم گناہ چھوڑیں، پھر ہم معاف کریں اور دوسروں سے محبت رکھیں، خدا کی فرما برداری میں چلیں۔ ہاللیلویہ! یسوع مسیح نے صرف دعویٰ نہیں کیا تھا، یسوع مسیح نے کہا کہ اے باپ تیری مرضی پوری ہو، میری نہیں، تو اس نے کر کے دکھایا۔ آپ نے اگر آج یہ دعویٰ کرنا ہے کہ اے خدا میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں، تو پھر آپ کا جو دعویٰ ہے وہ صرف ہونٹوں تک نہیں، مسیح یسوع کی مانند کریں۔ آپ کی زندگی کے دوارا آپ کا جو دعویٰ ہے وہ نظر آنا چاہیے۔ آپ کا ایمان جو ہے وہ آپ کے جیون کے دوارا نظر آنا چاہیے، آپ کے کردار کے دوارا۔ ہاللیلویہ! خدا کے ساتھ وفاداری صرف ہونٹوں تک محدود نہیں رہنی چاہیے۔ پریز دی لارڈ! ہاللیلویہ! تو جو زندہ ایمان ہوتا ہے وہ واقعی فرما برداری کر کے دکھاتا ہے، صرف دعویٰ نہیں کرتا ہے۔ اور آئیے ہم آخری ورس پڑھیں گے خداوند یسوع کے جلال کے لیے۔ میرے ساتھ نکالیں لوکا 6 باب اور اس کی 46 نمبر ورس۔ او تھینک یو جیزس۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو؟ ہاللیلویہ! جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے تو کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو؟ آج یہ ایک کویسچن ہے ہر ایک کرسچن پر، ہر اس شخص پر جو خدا کے کلام کو سنتا ہے اور اس پر ایمان رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ! آج خدا یہ نہیں کہہ رہا کہ تم میرے کلام کو سنتے کیوں نہیں ہو، خدا کہہ رہا ہے کہ جب تم میرے کہنے پر عمل نہیں کرتے۔ ہاللیلویہ! جب آپ نے اس کی بات کو سننا ہی نہیں ہے، اس کی فرما برداری کرنی نہیں ہے، تو کیا فائدہ اسے خداوند خداوند کہنے کا؟ خداوند کا مطلب کیا ہے؟ کہ اے میرے مالک، اے میرے خداوند، اے ربی، اے استاد۔ اور اگر ہم اسے اپنا استاد، اپنا ربی مانتے ہیں، اپنا استاد مانتے ہیں، اور پھر ہم کیوں اس کے کہنے کے مطابق عمل نہیں کرتے ہیں؟ تو سچا شاگرد وہ ہے جو صرف دعویٰ نہ کرے بلکہ عمل کرے۔ ایک نوکر اپنے مالک سے کہے کہ اے مالک میں تیری بڑی عزت کرتا ہوں، روز کہے اس سے کہ اے مالک میں تیری بڑی عزت کرتا ہوں، اور جب اس کا مالک اسے کوئی آگیا دے، اسے کوئی حکم دے اور اس کے مطابق وہ عمل نہ کرے، تو اس کا مطلب اس کی جو عزت ہے، اس کا جو دعویٰ ہے، وہ صرف ہونٹوں تک ہی محدود ہے، وہ اپنی زندگی کے دوارا اس کی کوئی عزت نہیں کرتا ہے۔ تو ہمیں صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے دعووں سے خداوند کو خوش کریں، یا ہم صرف یہ دعویٰ کرتے رہیں۔ اگر ہم واقعی اس کی عزت کرتے ہیں، واقعی اسے اپنا استاد، اپنا خداوند اور اپنا مالک مانتے ہیں، تو پھر ہم پہ یہ فرض ہے کہ ہم صرف کلام کو سنیں نہ، صرف اس کے حکموں کو سنیں نہ، اس کے مطابق ایکٹ کریں، عمل کریں۔ اور جب ہم عمل کریں گے، ہماری زندگی میں خداوند یسوع مسیح کی دیا آئے گی، فضل آئے گا، آسمان کھلے گا ہم پر۔ ہاللیلویہ! اور ہم خدا کے بڑے جلال کو دیکھیں گے، ہم آسمان کی بادشاہی کے وارث بنیں گے۔
اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پترس کشتی سے اترا تو پانی پر چلنے لگا. وہ 12 برس کی روغن نے جب قدم بڑھایا تو اس کی زندگی میں معجزہ ہوا. نوح نے جب خدا کی فرما برداری کی تب وہ اور اس کا گھرانہ بچایا گیا. ہاللیلویا. اور جب ابراہیم نے اپنا بیٹا دینے کے لیے بھی وہ ریڈی ہو گیا تب اس کی زندگی میں آشیش آئی. تب خدا نے اسے راست بازوں کا انعام باپ ہونے کا ٹائٹل دیا. تو ان سب پر ہم غور کرتے ہیں تو ان سب نے صرف دعویٰ نہیں کیا, انہوں نے عمل کر کے دکھایا, اور اس لیے ان کی زندگی میں آشیشیں ہیں, معجزے ہیں, چمتکار ہیں. اگر آج آپ کی زندگی میں معجزہ نہیں ہے, چمتکار نہیں ہے, اور آپ کی زندگی تبدیل نہیں ہو رہی, تو اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے کہ آپ نے کلام کو سنا ہے, ریسیو کیا ہے, آمین بولا ہے, لیکن اس کے مطابق عمل نہیں کیا ہے. آج وقت ہے عزیزو کہ ہم صرف ہاں اور آمین نہ بولیں بلکہ اس کی آگیا کاری کر کے دکھائیں تاکہ خداوند کے نام کو جلال ملے ہماری زندگیوں کے دوارا. صرف ہمارے ہونٹوں کے دوارا نہیں, ہمارے کردار کے دوارا بھی اس کے نام کو جلال ملنا چاہیے. آمین. ہاللیلویا. میرا ایمان ہے اس کلام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہے. او یس, خداوند تیرا شکر و تعریف ہے. او تھینک یو لارڈ. اور آپ سب اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکتے ہیں, اور جو چاہتا ہے کہ میرا ایمان جو ہے وہ صرف دعوے کا نہ ہو وہ آگے آ سکتا ہے. ہم آپ کے لیے ایک خاص انائنٹنگ ریلیز کریں گے, ایک خاص برکت کو ریلیز کریں گے. آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہم صرف دعوے کرنے والے نہ ہوں بلکہ ہماری زندگی کے دوارا جو ہے وہ خدا کے نام کو واقعی ریئل میں جلال ملنا چاہیے. او یس, دعووں کا ایمان نہیں, خدا چاہتا ہے کہ آپ کا ایمان جو ہے وہ آپ کے کردار میں نظر آئے. اور آج ہم آپ کے لیے پرارتھنا کریں گے, آج ہم آپ کے لیے بلیسنگ کو ریلیز کریں گے. اور میرا ایمان ہے کہ آج آپ یہاں سے سیم نہیں لوٹیں گے. آج آپ خدا کی قدرت کو, خدا کے جلال کو دیکھیں گے یسوع مسیح کے نام سے. آج کے بعد آپ کی زندگی سیم نہیں رہے گی, خدا آپ کو برکت دے گا. ہاللیلویا. ایونجلسٹ عدنان, ہم ایونجلسٹ عدنان کے ساتھ مل کر یہ پرارتھنا کریں گے, اور میرا ایمان ہے کہ ایک خاص انائنٹنگ آپ کے اوپر ڈیلیور ہونے والی ہے. نو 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 رے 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 او ربا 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 او ربا سکے رے بے رے بے رے بے رے بے نمو نو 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 رے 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 او ربا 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 او ربا سکے رے بے رے بے رے بے رے بے. او خدا پاک, خدا تو جو یہاں پہ موجود ہے, تو جو یہاں پہ اترا ہوا ہے خداوند, ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, تیرا دھنیواد کرتے ہیں خداوند پاک. خداوند ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک خدا کہ تو نے آج ہم دونوں بھائیوں کو بڑی کثرت کے ساتھ استعمال کیا پاک خدا. اس بات کے لیے خداوند ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک خدا. اور جتنے لوگوں نے خداوند پاک خدا آج کلام کو سنا ہے خداوند پاک خدا, تیرے لوگ آج سے ہم نے لوٹے پاک خدا, وہ برکتیں, وہ بلیسنگ خداوند پاک خدا جو تو نے ان کی زندگی میں رکھی ہے پاک خدا, وہ ان کے اوپر نشاور کری ہوا پاک خدا, تاکہ تیرے لوگ خداوند پاک خدا خالی تیرے کلام کو سنے نہ, خالی آمین اور ہاں نہ بولے ہوا پاک خدا, بلکہ خداوند پاک خدا تیرے کلام کے اوپر, تیرے بچوں کے اوپر خداوند چلے. اور خداوند پاک خدا تو ان کی زندگی میں کام کری ہوا پاک خدا, تاکہ تیرے لوگ خداوند پاک خدا لائق طور پر اچھی طرح سے خداوند پاک خدا تیرے ساتھ چل سکے اور تیرے نام کو جلال دے سکے یہ پاک خدا. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, تیرا دھنیواد کرتے ہیں یہ پاک خدا. تو جو معبودوں میں سے اتم ہے, تو جو پاک ہے, تو جو پوتر ہے, تیرے جیسا کوئی نہیں یہ پاک خدا. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک خدا, اور ایمان رکھتے ہیں پاک خدا کہ تو اپنے وعدوں کے مطابق یہاں پہ موجود ہے, تو اپنے وعدوں کے مطابق یہاں پہ اترا ہوا ہے. اور نمو نو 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 اور رے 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 اور ربا سے کے ربے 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 ربے. او خدا پاک خدا تیرے پاک روح کی آگ آ جاتے ہیں, ہولی گھوسٹ کی فائر چاہتے ہیں وہ پاک خدا, برے کا لہو مانگتے ہیں پاک خدا, اور دعا کرتے ہیں پاک خدا کہ تو اپنے لوگوں کے اوپر پاک خدا
अपना दाहिना हाथ बढ़ा युवा पकड़ा, अपने लोगों के ऊपर खुदा पकड़ा, अपने हाथ को बढ़ा युवा पकड़ा, मैं इन लोगों को खुदा पकड़ा, तेरे लहू के नीचे लेके आता युवा पकड़ा, एक एक जान को आज खुदा पकड़ा और छू और ब्लेस का युवा पकड़ा और खुदा पकड़ा, हम दुआ करते युवा पकड़ा और ईमान रखते युवा पकड़ा, वो काम खुदा पकड़ा जो अभी तक नहीं हुआ खुदा पकड़ा, आज के कलाम के वसीला से खुदा पकड़ा, आज के वचन के वसीला से युवा पकड़ा, इनकी जिंदगी में वो काम होने पाए यीशु के नाम से युवा पकड़ा और तेरे लोग खुदा पकड़ा आज तुझे जाने, तुझे माने, तुझे पहने के तू ही हमारा जिंदा खुदा है और तेरे सिवा हमारी भलाई नहीं खुदा पकड़ा। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरा धन्यवाद करता हूँ युवा पकड़ा, जितने लोग युवा पकड़ा तेरे हजूर सर नगुए युवा पकड़ा, ओ खुदा तू इनकी दुआओं के ऊपर अपने कान लगा युवा पकड़ा, ओ खुदा इनकी दुआओं को सुन खुदावंद और जवाब दे युवा पकड़ा, ताकि तेरे लोगों का ईमान, भरोसा, तवक्कल हमेशा तुझ पर है युवा पकड़ा और तेरे लोग ऐसे ही खुदा पकड़ा तेरी राहों पर चलते रहे और तेरे नाम को सजा देते रहे युवा पकड़ा। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हुआ पकड़ा, जितने लोग यहाँ पे तेरे हजूर सर नगुआ हुआ पकड़ा, ओ खुदा इनके दिलों की और मुरादों को तू पूरा कर हुआ पकड़ा, इनकी बेस्ट विजय हुआ पकड़ा, इनकी नेक ख्वाहिश हुआ पकड़ा ओ पूरी करने हुआ पकड़ा। आज खुदा पकड़ा अगर कोई यहाँ पे बीमार है हुआ पकड़ा और खुदा पकड़ा हम ईमान रखते हैं और दुआ करते हुआ पकड़ा कि आज के कलाम के वसीला से हुआ पकड़ा और हील होने पाए और ठीक होने पाए यीशु मसीह नासरी के नाम से हुआ पकड़ा और खुदा पकड़ा तेरे लोग आज इस प्रॉब्लम में हुआ पकड़ा हम नहीं जानते लेकिन खुदा तू जानता ही हुआ पकड़ा और खुदावंद तेरे लोग आज जिस चीज के लिए खुदा पकड़ा दुआ कर रही हुआ पकड़ा ओ खुदावंद पा खुदा तेरा खादम होने के नाते तेरा दास होने के नाते हुआ पकड़ा तेरे हुजूर आता और मिन्नत करता हुआ पकड़ा खुदावंद इनकी दुआओं के ऊपर कान लगाई हुआ पकड़ा और सुन और जवाब दे हुआ पकड़ा ताकि तेरे लोग तेरे वचनों के मुताबिक तेरे कलाम के मुताबिक खुदा पकड़ा अपनी जिंदगियां गुजारी हुआ पकड़ा अपना पहला दर्जा खुदा पकड़ा और फर्स्ट प्रायोरिटी खुदावंद तेरे लोग आज तुझे देने शुरू कर दी हुआ पकड़ा और खुदा पकड़ा तू इनकी जिंदगी में काम करने हुआ पकड़ा ताकि तेरे लोग तुझे जाने, तुझे माने, तुझे पहने के तू ही हमारा जिंदा खुदा है और तेरे सिवा हमारी भलाई नहीं खुदा पकड़ा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरा धन्यवाद करते हुआ पकड़ा खुदा पकड़ा हम तेरे खादम के लिए तेरी खादमा के लिए खुदा पकड़ा यहाँ से बरकत को रिलीज करते हुआ पकड़ा अपने लोगों को खुदा पकड़ा अपनी पनाह में रखना तेरे लोग खुदा पकड़ा हमेशा ऐसा ही तेरी राह पर चले और तेरे नाम को सुझाव देते हुआ पकड़ा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरा धन्यवाद करते हुआ पकड़ा तू आ हम सबको ले और खुदा पकड़ा अपने कामों के लिए खर्च कर हुआ पकड़ा और लोगों खुदा पकड़ा हमारा ईमान हमारा भरोसा हमारा तवक्कल हमेशा तेरे ऊपर ही हुआ पकड़ा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरा धन्यवाद करते हैं और ये हुआ पकड़ा तू ही है जो हमारी दुआओं फरियादों को सुनता और जवाब देता है सुन और जवाब दे यीशु मसीह नासरी के नाम से ओ यस खुदा मौजूद है खुदा की हजूरी यहाँ पर ऑलरेडी ठहरी हुई है ओ यस खुदा का रूह में महसूस हो रहा है कि आपको छू रहा है खुदा ने आपको बरकत दे दी है इस कलाम के वसीला से आपने कलाम को सुन लिया है और खुदा ने आपके ईमान को बढ़ा दिया है अब आपका ईमान जो है वो मुर्दा ईमान नहीं रहा खुदा ने इस कलाम के वसीला से आपके अंदर एक जीवित ईमान भर दिया है ओ यस हालेलुया आपका विश्वास जो है अब जिंदा हो चुका है और जो जिंदा विश्वास है वो हालातों को देखकर बदलता नहीं है ओ जिंदा विश्वास कायम रहता है हालेलुया जिंदा विश्वास जो है वो कुर्बानी देने की कुदरत रखता है और मेरा ईमान है कि आज आप जान गए हैं कि आपकी जिंदगी में जो पहला स्थान है जो अव्वल दर्जा है वो आपके परमेश्वर का है वो प्योरिटी आपके परमेश्वर की है और कोई दुनिया की ताकत उस जगह को नहीं ले सकती वो आपकी जॉब हो चाहे आपका कोई रिश्ता हो आपकी बेटी हो आपका बेटा हो आपकी वाइफ हो आपकी गर्लफ्रेंड हो कोई किसी भी चीज को आप खुदा से ज्यादा मोहब्बत
نہیں کر سکتے. آپ کی زندگی میں پہلا ستان جو ہے وہ آپ کے پرمیشور کا ہے, اور آپ کا وشواس جو ہے وہ جیوت وشواس ہے, اور آپ کبھی آپ اپنی زندگی میں ابلیس کو موقع نہیں دیں گے. صدرک میثک اور عبدالنجو کی مانند آپ جان دینے تک وفادار رہو گے, اور میں وشواس کرتا ہوں آسمان کا خدا آپ کو برکت دے گا, وہ برکت دے گا آپ کو, وہ آپ کے ایمان کو بڑھائے گا. میں وشواس کرتا ہوں کہ خدا آپ کے لیے راستوں کو کھول رہا ہے, آسمان سے برکت کو نازل فرما رہا ہے, آپ کے ایمان کو بڑھا رہا ہے, اور اب آپ اس لیول پر آگے ہو کہ چاہے حالات کیسے بھی ہو, میں خدا کی حضوری کو پیورٹی دوں گا, میں خدا کی ہیکل میں آؤں گا, میں اپنی جاب پر نہیں بلکہ خدا کی حضوری میں آنا پسند کروں گا. ہاللیلویا. اور آپ خدا کی حضوری میں آؤ گے, آسمان کا خدا آپ کو برکت دے گا. جب آپ کا وشواس آپ کے قدموں میں نظر آئے گا, جب آپ کے کردار میں نظر آئے گا, آسمان سے برکت نازل ہوگی. او یس, آپ کا ایمان جب آپ کے قدموں میں نظر آتا ہے تو آپ کی زندگی میں معجزہ ہوتا ہے. اور آج میرا ایمان ہے کہ آج کے بعد آپ کا ایمان ڈیفرنٹ ہے, آج کے بعد آپ کا ایمان چینج ہو چکا ہے. اب آپ صرف دعوے نہیں کریں گے, آج کے بعد آپ وہ ساری چیزیں چھوڑ رہے ہو جو خدا کے اور آپ کے بیچ میں آ رہی تھی. او یس, ہاللیلویا. وہ پاپ ہو سکتا ہے, وہ غلط ریلیشن ہو سکتا ہے, لیکن آج آپ سب کچھ چھوڑ رہے ہو یسوع مسیح کے نام سے, اس کے کلام کے وسیلہ سے, اور اس کے کلام نے آپ کو یہ چھٹکارا دیا ہے, اس کے کلام کے وسیلہ سے آپ نے یہ برکت پائی ہے, اور خدا نے آپ کو آزاد کر دیا ہے, خدا نے آپ کو بلیس کر دیا ہے. آج آپ سیم نہیں رہے, خدا کے کلام کی قدرت سے آپ بدل چکے ہو, خدا کے کلام کی قدرت نے آپ کو بدلا ہے. آسمان سے یہ آشیش آپ پر ٹھہر رہی ہے, سورگ سے یہ آشیش آپ پر اتر رہی ہے, اور آپ کا ایمان جو ہے آلریڈی مضبوط ہو چکا ہے اس کلام کی قدرت کے وسیلہ سے. او یس, آپ حالاتوں کے سامنے نہیں جھکو گے, حالات آپ کے سامنے جھکیں گے یسوع کے نام میں. خدا نے آپ کو بلیس کر دیا ہے, خدا نے آپ کے ایمان کو بڑھا دیا ہے. او یس خدا, ہم تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہیں. سارے حالاتوں کو بدلنے والا تو ہے, ہر طرح کی سچویشن میں ہمیں سنبھالنے والا تو ہے, تو ہمیں جلتی آگ کی بھٹی میں بھی سنبھالنے والا پرمیشور ہے, شیروں کی ماند میں سے بھی سلامتی بخشنے والا پرمیشور تو ہی ہے, تو ہی ہے, تیرے جیسا کوئی نہیں ہے. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, ہم تیرے پوتر نام کو سارا آدر سارا جلال دیتے ہیں, اور اس کلیسیا کے لیے تیری بڑی آشیش کو, بڑی بلیسنگ کو مانگتے ہیں میرے پرمیشور. آج کے بعد خداوند تیرے لوگ سننے والے نہیں, محض سننے والے نہیں, بلکہ سنے ہوئے کلام پر عمل کرنے والے ہوں. اور یس ہاللیلویا, میں وشواس کرتا ہوں آج کے بعد زندگیوں میں نشے بازی نہیں رہے گی, کوئی غلط ریلیشن نہیں رہے گا, کوئی اندھکار کی شکتی کام نہیں کرے گی, بلکہ تیرے لوگ تیرے ساتھ پوتر جیون گزاریں گے میرے پرمیشور. او کیونکہ تو پوتر جیون چاہتا ہے. اور خداوند پاک خدا, انہوں نے پاکیزگی کا کلام سنا ہے, انہوں نے خداوند پاک خدا معافی کا کلام سنا ہے, انہوں نے محبت کا کلام سنا ہے, اور آج کے بعد خداوند جن حکموں کو یہ جانتے ہیں اس کے مطابق چلنا شروع کریں گے. اور میرا ایمان ہے خدا, تو آسمان سے برکت کو نازل فرمائے گا, اور تیرے لوگ بلیس اور بابرکت رہیں گے یسوع المسیح کے قدوس نام میں, آمین. خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے جس طرح اس نے ہمیں سکھایا ہے. اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بات تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری تو بھی ہمیں بلکہ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ, خاص کر ہم سب کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ رہے.